काम आ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद बड़े ही ज़बरदस्त और बहुत अहम किस्म की नौयत के मामलात हैं जिन पे हम बात करेंगे, सवालात के जवाब लेने की कोशिश करेंगे। डीजी ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जहां पे उन्होंने वाज़ेह कर दिया कि किस तरह पूरे की पूरी रियासत तकरीबन तमाम का तमाम मुल्क एक साइड पे है और रह गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और KP की हुकूमत, तो वो कौमी सलामती के मामले पर और दहशत गर्दी के खिलाफ बयानियाँ और अमली इकदाम करने के मामले पर एक अलग ही 1.5 ईंट की मस्जिद बनाए हुए है। तो क्या डीजी ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना क़िबला दुरुस्त करने की कोशिश करेंगे? ये बड़ा अहम सवाल है। बज़ाहिर ऐसा होता नजर तो नहीं आता, क्योंकि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद PTI ने भी और चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा ने भी सोशल मीडिया ट्विटर के जरिए बयानात जारी किए जिसमें शदीद तनकीद की गई इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे। लेकिन साथ ही एक कुछ पॉजिटिव चीज़ थी। कहा गया चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से कि आएँ बैठ के इन मामलात को हल करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कौमी सलामती के इन मामलात पे बात नहीं होनी चाहिए। तो क्या चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के साथ बैठ के KP में मिलिट्री ऑपरेशन का मामला हल किया जा सकता है? ये अहम सवाल होगा आज का। और क्या बैठ के बात करने से वाकई मामलात हल हो सकते हैं? अगर हो सकते हैं तो फिर मुज़ाकरात करने के लिए यही ऑपोजिशन मरकज़ में, फेडरल में संजीदा क्यों नहीं है? बार बार वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ख़ासतौर पर स्पीकर कौमी असम्बली मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं, लेकिन अपोजिशन उनके पास जाती क्यों नहीं है? एक बहुत बड़ा गैप है मिसट्रस्ट का बिटवीन हुकूमत एंड अपोजिशन जो अभी भी बरकरार है। और इस जो एक मिसट्रस्ट का एक गैप है, इसमें हुकूमत मज़ीद खलीज डाल रही है, अपोजिशन लीडर्स की तैनाती का नोटिफिकेशन ही जारी नहीं कर रही है। आज भी इस किस्म की बात हुई, लेकिन उसको किसी पाया तकमील तक पहुंचाया नहीं जा रहा। तो जब हुकूमत इस किस्म के इकदाम करेगी तो फिर अपोजिशन हुकूमत की मुज़ाकरात की ऑफ़र को संजीदा कैसे ले सकती है? इस पर भी सवालात करेंगे। मुज़ाकरात ही के लिए आज एक नेशनल डायलॉग कमेटी ने एक कौमी कॉन्फ्रेंस की इस्लामाबाद में, लेकिन ये वो NDC के रहनुमा थे कि जिनकी अपनी ना तो सियासी जमातें हैं और अगर हैं भी तो वो चंद अफराद पर मबनी हैं और ये सब लोग पार्लियामेंट से बाहर बैठे हुए हैं, किसी पॉलिटिकल पार्टी का बाकायदा हिस्सा भी नहीं, और अगर हैं तो जिस तरह मैंने कहा कि सिर्फ एक या दो या चंद लोगों पर मुश्तमिल पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं। तो मैंडेट अगर नहीं है तो फिर किस तरह से मुज़ाकरात की ऑफ़र में इनकी मुज़ाकरात की ऑफ़र को संजीदा लिया जा सकता है? इस पर भी ज़रा सवाल करेंगे प्रोग्राम में आगे चल के। और एक बहुत इंटरेस्टिंग मैटर, एक बड़े तवील अरसे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से और ख़ासतौर पे बानी PTI की फैमिली की तरफ से ये बयानिया बनाया जाता रहा कि इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा गया है, उनको सहूलियात नहीं दी जा रही, अदालतों तक ये मामलात चले गए, सोशल मीडिया पर ये बयानिया बनाया जाता रहा, मीडिया पर ये बयानिया दिया जाता है। लेकिन कल अलीमा खान ने खुद ही, जो कि फैमिली है, बहन है इमरान खान की, इस सारे बयानिए का भांडा फोड़ दिया। ज़रा सुन लें कि वो किस तरह से सच बोल रही हैं। सुनिए, दिखाइए ज़रा। सेहत के लिए इमरान खान 2 दफा हफ्ते में उन्होंने कहा मैं मुर्गा, देसी मुर्गा बनवाते हैं। उनका मुशक्कत ही है, एक सेल उसके पास है, उनके लिए खाना अलहदा बनता है। वो खोपरा नारियल मंगवाते हैं, वो खाते हैं। इमरान खान का जेल का जो इंतजामिया, उनका बंदा जाकर बाजार से शॉपिंग करता है, उस एक कमरे में वो सामान रखा जाता है, उसके अंदर खाना पकाया जाता है, फिर एक डॉक्टर आता है, वो चेक करता है, फिर इमरान खान खाते हैं। सुना आपने अलीमा खान क्या कह रही हैं कि जी इमरान खान को हफ्ते में 2 दफ़ा देसी मुर्ग खाने को मिलता है, अपनी मर्जी का खाना मंगवाते हैं, अलग से एक जगह पे रखवाते हैं, उनके लिए मुशक्कत ही अलग से मौजूद है। मुलाकातें भी करवाई जाती हैं। बानी PTI की गुज़श्ता मंगल को भी अहलिया से, बुशरा बीबी से मुलाकात हुई थी, आज भी इस मंगल को भी बुशरा बीबी से मुलाकात हुई। तो जो फिर बयानिया अफसोस के साथ बनाया जाता है, आलमी मीडिया पे चलवाया जाता है, भारत के मीडिया पे यल्दा हकीम को इंटरव्यूज़ दिलवाए जाते हैं, तो उसका भांडा तो खुद ही अलीमा खान ने फिर फोड़ दिया है। इंजीनियर मिर्ज़ा वो भी साथ रह के आए इस जेल में, उन्होंने भी बता दिया था। तो फिर इस सारे बयानिया का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मकसद क्या है, सिवाय इसके कि पाकिस्तान को बदनाम किया जाए? और अगर ऐसा है, इस झूठे बयानिए से हासिल क्या? और अलीमा खान खुद बता रही हैं कि जी हफ्ते में 2 दिन देसी मुर्ग खाते हैं, अपनी मर्जी का खाना वगैरह मंगवाते हैं, सब कुछ। इन सारे मामलात पे बात करेंगे जी। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर शफकत अय्याज साहब, जो कि मुआविन खुसूसी हैं
चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के, और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं हुज़ैफा रहमान साहब, स्टेट मिनिस्टर हैं। शफकत अय्याज साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। पहले तो मुझे चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बताइएगा कि DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पूरी कौम की ये तवक्को थी कि शायद PTI खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से अपना क़िबला दुरुस्त कर ले, लेकिन ऐसा होता नज़र नहीं आया। और जो ट्वीट आई चीफ मिनिस्टर की तरफ से, क्या बैठ के मिलिट्री ऑपरेशन का मामला हल किया जा सकता है? आप बैठ जाएं, रियासत के नुमाइंदे बैठ जाएं, विफाक के नुमाइंदे बैठ जाएं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गलीद, आपने जो बातें की हैं, मैं इस पे इतना सिर्फ कहूँगा कि देखिए, सुहेल अफरीदी साहब जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर हैं। अगर उनके हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐसी कोई बात की जाती है या उनके लीडर के हवाले से, तो जवाब देना फ़र्ज बनता है, और जवाब जो था वो आईन और कानून के मुताबिक उन्होंने दिया है और हम भी देते आए हैं। पहली बात तो ये है कि मिलिट्री ऑपरेशन के हवाले से ना पहले हमने ये कहा है कि हम इजाज़त देते हैं, ना आज कह रहे, ना आगे हम कहेंगे। हाँ, वो उनकी कुछ शराइत हैं। आपने देखा कि हमारे खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में हमने तमाम पार्टियों को बुलाया था और हमने उनके साथ बैठ के 15 पॉइंट एजेंडा हमने तैयार किया, और हमने उसमें सिर्फ हमारा फैसला नहीं था, और वो आप देख रही हैं कि पीपल पार्टी, मुस्लिम लीग शायद वो भी मेरे ख्याल में आए हुए थे, लेकिन तमाम वो स्टेक होल्डर्स ने वो एजेंडा बनाया और उसमें वाज़ेह तौर पर हमने ऑपरेशन को रिजेक्ट किया। अब उसके बाद अगर इनके पास कोई ऐसी चीजें हैं कि इनको लगता है कि किसी जगह से दहशतगर्दी हो रही है, जिस तरह उन्होंने कल अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया भी है, तो पहली बात तो ये है कि देखें, बॉर्डर्स पे हम नहीं बैठे हुए हैं। बॉर्डर्स पे आप लोग बैठे हुए हैं, अगर वहां से दहशतगर्द आते हैं तो ये आपका काम है, आप उनको रोकें। अगर खैबर पख्तूनख्वा की किसी सूबे में, एक मिनट, कितना तवील बॉर्डर है, अफगानिस्तान के साथ जो KP के साथ लगता है? 2600। तो सर, उस बॉर्डर को सिक्योर कौन कर रहा है? सिर्फ पाकिस्तान कर रहा है या अफगानिस्तान भी कर रहा है सर? देखें, इसको हमारी तरफ से हमारी आर्मी जो है वो उसको प्रोटेक्ट करिए, और ठीक है, अफगानिस्तान की तरफ से नहीं प्रोटेक्ट हो रहा ना, सिक्योर नहीं हो रहा ना, बॉर्डर मैनेजमेंट नहीं हो रही ना? देखें, वो तो उनको पता होगा कि आप बताइए ना, आप मुझे सिर्फ फैक्ट बताइए सर। मैं सिर्फ एक फैक्ट आपसे जानना चाह रही हूँ कि कोई भी इंटरनेशनल बॉर्डर सिर्फ एक मुल्क की जिम्मेदारी होता है या दोनों मुल्कों की जिम्मेदारी होता है सर? नहीं, हम उनकी जिम्मेदारी नहीं ले सकते। हम नहीं, सर सिर्फ ये सवाल दे, सर सिंपल सा सवाल है कि कोई भी बॉर्डर मैनेजमेंट इंटरनेशनल, जी होना तो चाहिए, हाँ होना चाहिए ना, नहीं हो रहा अफगानिस्तान की तरफ से, वहां से इन्फिल्ट्रेशन हो रही है। नंबर 1 सर, स्टेप बाय स्टेप इस पे डिबेट कर लेते हैं ना, ये फोरम डिबेट के लिए है सर। अब वहां से इन्फिल्ट्रेशन हो रही है, तो मुझे ये बताइए कि जगह जगह पर एक एक कदम के फासले पर, एक एक फुट के फासले पे, कि आपके पास इतनी फौज है, इतने वसाइल हैं कि आप 2600 किलोमीटर के बॉर्डर पे लगा सके, और वहां का टेरेन आप मुझसे बेहतर जानते हैं। पहली बात देखिए, अच्छा, मैं चाहता हूँ कि उसी तरह मैं स्टेप वाइज आपको आंसर भी दूं। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये बॉर्डर जो था, इससे पहले हमारी मर्ज एरिया जो एक्स फाटा था, यही ये कंट्रोल करती रही आर्मी के साथ, और आज भी वो लोग यही कह रहे हैं कि अगर जब भी जरूरत पड़ेगी तो हम इंशाल्लाह इनके साथ हर दफा हर जगह हम अवेलेबल होंगे इनके साथ प्रोटेक्शन में। अब बात यह है कि ये 22 नहीं सर, आपने सवाल रेज किया, सर आपने सवाल रेज किया, मैं उस सवाल को सिर्फ फैक्ट्स के जरिए आपसे मजीद डिबेट कर रही हूँ। आपने कहा जी बॉर्डर से रोक नहीं रहे, तो सर ये फैक्ट्स है ना सर, ये बयानियां, यही मसला है सर कि जब लोगों को सही बात नहीं बताई जाती। सर मुझे बोलने देंगे तो शायद सर फरमाएं। बात ये है कि बॉर्डर्स पे अगर मेरी जिम्मेदारी है तो फिर मैं रिस्पॉन्सिबल होऊंगा उस पे आंसर करने का। ये लोग बैठे हुए, तो ये इनका काम है कि वहां पे वो रोकें, और रोक रहे हैं, जो रोक रहे हैं हमें पता भी है। और ये क्या होता है, आप सब पाकिस्तानी हैं सर, आपकी फौज है, आप इस पाकिस्तान के हैं, वो पाकिस्तान के हैं, हम उनके साथ हैं जी, हम उनके साथ हैं। हमारे कजिन्स उनमें सर, आपने पीछे बिल्कुल सर, आप लोगों के रिश्तेदार होंगे, जानने वाले होंगे, दोस्त होंगे फौज में, हम उन करते हैं जब भी जरूरत सर। एक तो ये सारे मसले हैं, मुझे बताएं कि क्या इंसानी तौर पे ह्यूमनली पॉसिबल है कि 2600 किलोमीटर का बॉर्डर आप मैन करें 24 घंटे 365 डेज अ ईयर? सर पॉसिबल है, मुझे बताइए। आजकल देखिए, आजकल डिजिटल जमाना है, आपने सर्वेलेंस करनी है, आपके पास सर पैसे चाहिए ना, फिर पैसे देना फौज को, फिर पैसे दें विफाक को, सर पैसे चाहिए ना, पैसे कहाँ से आएंगे? हमारे आर्मी। दूसरी बात सर, एक और सवाल का जवाब भी, कि अगर वहां से इन्फिल्ट्रेशन हो भी जाती है, कहीं नहीं रुकती, तो पीछे हिंटरलैंड में तो सर आपकी जिम्मेदारी है ना फिर गवर्नेंस की। सर वहां भी कुछ नहीं होता, कितने अजला में सर पुलिस का वजूद ही नहीं है KP में। उसी पे मैं आता हूँ, जी फरमाइए। उसी पे मैं आता हूँ।
दहशत गर्द ख़्वा में आती है या पाकिस्तान के किसी कोने में आती है, तो वही हुकूमत जो है वो जिम्मेदार है कि वहाँ पे वो अपने फर्स्ट लाइन फोर्स जो है पुलिस को उसके खिलाफ इस्तेमाल करे। अब यहाँ पे जरूरत पड़ती है कि हम अपनी पुलिस को कितना स्ट्रेंथन कर रहे हैं। क्या यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में अगर दहशतगर्दी बढ़ रही है तो हम तब ये आवाज उठा रहे थे 2021 में कि दहशतगर्दी आ रही है, ये तालिबान क्यों सर आ रहे हैं? आपने 13 सालों में 14 सालों में केपी की पुलिस को स्ट्रेंथन क्यों नहीं किया, सिविल एलईएस को स्ट्रेंथन क्यों नहीं किया सर? बहुत जबरदस्त हमने जो है ना उनको स्ट्रेंथन किया है, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि कहाँ पे आप देख रही है कि पुलिस हमारी जो है ना वो नाकाम हुई है। हर जगह पे आपने देखा, देखिए यहाँ पे हमारी सर बॉर्डर के करीबी जितने भी अजला हैं उसमें पुलिस का वजूद होता ही नहीं। सर आप मुझे ये बताइए कि आप डीआई खान में 5 बजे के बाद जा सकते हैं, शाम 5 बजे के बाद डीआई खान में फिर सकते हैं? उस पे आएंगे। उससे पहले कुछ बातें मैं कह रहा हूँ कि उसको सर फिर तवील हो जाएगा ना, हुज़ैफा साहब को भी वक्त देना, हुज़ैफा साहब कहेंगे फिर आप सिंगल प्रोग्राम कर लें शफकत साहब के साथ। या किसी भी हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो दहशतगर्दी के खिलाफ अपनी पुलिस को इस्तेमाल करें। अगर उनको लगता है कि वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे तो वो एफसी को बुलाएं। उसके बाद अगर उनको लगता है कि नहीं कंट्रोल पा रहे तो वो आर्मी जो है वो हमारी है। आर्मी तो पूरी दुनिया में हमारी स्ट्रॉन्ग वो है आर्मी है, तो उनसे हम हेल्प ले लेंगे। लेकिन ये नहीं हो सकता कि अगर आप सबोताज करते हैं, आप जो है ना 18 अमेंडमेंट को जो है ना बाईपास करते हैं, आप किसी सूबे को ठीक आप कह रहे हैं कि पहले पुलिस को वहां काम तो करने दिया जाए और अगर वो काम ना करें तो फिर एफसी फौज वगैरह भेजें। ठीक है, राइट। सर मुझे हुज़ैफा यही सवाल है कि हुज़ैफा साहब की तरफ जाने दिया जाए। हुज़ैफा साहब, डीजी आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी मैंने यही बात की थी कि बलूचिस्तान के बी एरियाज अगर ए या ए एरियाज में कन्वर्ट हो रहे हैं तो बी एरियाज में क्या आर्मी एफसी वापस बैरकों में चली जाएगी और क्या केपी में भी ऐसा होगा ताकि वहाँ पे जो सिविल एलईएज हैं, पुलिस वगैरह है, वो स्ट्रेंथन हो जाए? यही बात कर रहे हैं डॉक्टर शफकत अय्याज। तो वहाँ की पुलिस को आप लोग स्ट्रेंथन तो होने दें ताकि वो दहशतगर्दों से लड़े। पहले भी उनकी बहुत कुर्बानियां हैं और आप चीफ मिनिस्टर के साथ बैठे बात करें मिलिट्री ऑपरेशन पे, प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों कर रहे हैं उनके खिलाफ? जी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे चूंकि प्रोग्राम में मदऊ किया, तो अगर आप बेसिस साहब की गुफ्तगू पुरसुकून अंदाज में उन्हें करने देती तो ज्यादा बेहतर होता, क्योंकि उनके सवालों का जवाब मैंने देना है। अब सारे सवालों के जवाब तो आपने काउंटर कर दिए हैं, तो मेरे ख्याल से जो आपका आर्गूमेंट है वही मेरा आर्गूमेंट है। अगर इसके अलावा कोई बात आप मुझसे पूछेंगी जो बैरिस्टर साहब का आपने जवाब अगर नहीं दिया तो फिर मैं उसका जवाब आपको देता हूँ। नहीं, आपने मेरा सवाल शायद सुना नहीं है, क्योंकि मैंने आपको सवाल विफाकी हुकूमत के कंडक्ट के बारे में पूछा है कि आप लोग स्ट्रेंथन होने दें वहां पे पुलिस को खैबर पख्तूनख्वा में। अगर केपी पुलिस मैनेज ना कर पाए तो फिर वो बुलाएंगे इन एड एफसी को या आर्मी को बुलाएंगे। नहीं, और चीफ मिनिस्टर के साथ बैठ के मिलिट्री ऑपरेशन का मसला हल करें ना, प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों? जी बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि आपने खुद सारी लॉजिकल बातें की हैं और सारी बिल्कुल, मेरे ख्याल से मैं शायद इतने बेहतर अंदाज में मेरी इस मौजू पे इतनी तैयारी नहीं थी, लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा कि 26 किलोमीटर का अगर बॉर्डर है और 2600 किलोमीटर के बॉर्डर को एक सूबाई हुकूमत जो कि सीटीडी का महकमा तो खड़ा कर नहीं सकी, जो कि मरकज से 600 अरब रुपए लेने के बाद नाइट गॉगल्स या अच्छे वेपन्स तो दे नहीं सकी, मगरिब के बाद जो है आपके थाने जो है वो गैर आबाद हो जाते हैं। वजीर आला पे गंडापुर थे, तो जब वो वजीर आला थे तो डेरा इस्माइल खान के अंदर वो सी पैक रूट से खुद नहीं जा पाते थे कि लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल इतनी गंभीर थी। तो अगर आपने पिछले 12 सालों में अपनी पुलिस की इस्तादे कार भी बेहतर नहीं की, सीटीडी महकमा भी खड़ा नहीं किया, इसके अलावा जो है आप अपनी पुलिस को जदीद ट्रेनिंग्स भी नहीं दे सके, तो आज आप ये कैसे क्लेम करते हैं कि हम एफसी रेंजर्स या जो आर्मी है उनको बैरकों में भेज दें और पूरा सुबह जो है केपीके की पुलिस के हवाले कर दें? अगर ये बात चाहते हैं, ये कल आईजी केपीके से लिखवा दें कि हम केपीके का लॉ एंड ऑर्डर और इवन के जो अफगानिस्तान से दहशतगर्दी हो रही है उसको खुद कंट्रोल कर सकते हैं। हमें जरूरत नहीं है कि आप मुसल्लह फौज भेजें या इवन के आप जो है एफसी भेजें या रेंजर्स तैनात करें, हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इन्हें खुद इस बात का पता है कि केपीके की पुलिस की इस्तादेकार इतनी कमजोर है कि वो अपने सूबे के वजीर आला की सिक्योरिटी को तो फुल प्रूफ कर नहीं सकती। अली अमीन गंडापुर खुद इस बात का इतराफ किया करते थे जब फेडरल गवर्नमेंट के पास आया करते थे कि मेरे डेरा इस्माइल खान के बॉर्डर के ऊपर जो है वो दहशतगर्द पहुंच चुके हैं। रात को केपीके में कई अजला में दहशतगर्द नाका लगा लेते हैं और पुलिस उन एरियाज में जाती नहीं है, पुलिस को लोग 1-5 करते रहते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में इस बात का सबको पता है। अच्छा, ये कोई दलील नहीं है कि आप जो कुछ केपीके में करेंगे वो बलूचिस्तान में भी करेंगे। बिल्कुल, हम बलूचिस्तान हुकूमत भी कमजोर है, लेकिन चूंकि आपने मुकाबलेबाजी शुरू की थी, बलूचिस्तान का जिक्र इसलिए ज्यादा नहीं होता, उनने मुकाबलेबाजी शुरू नहीं की।
انہوں نے یہ نہیں کہا کہ BLA نے اگر ٹرین پہ حملہ کیا تو آپ کی جو SSG کمانڈوز تھے انہوں نے ود ان 3 hours اس کو کلیئر کیا, انہوں نے اس کو ایکنالج کیا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ کام ہماری بلوچستان پولیس کر سکتی تھی یا ہمارا سیکورٹی ڈپارٹمنٹ کر سکتا تھا. اگر ہم نے آپ کو بلٹ پروف گاڑیاں دی, آپ نے کہا نہیں جی ہماری تو ناک کے نیچے نہیں بیٹھ رہی, یہ واپس لے لیں. بلوچستان نے کہا جی ہمیں دے دیں, ہمیں ضرورت ہے, لیکن آج تک آپ نے گاڑیاں واپس نہیں کی. بات یہ کہ یہ گڈا گڈی کا کھیل نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں. وار اگینسٹ ٹیررزم کے اندر آپ کے 80,000 فوجی اور 80,000 آلموسٹ 80,000 سویلین ملا کر جانوں کے نذرانے پیش کیے. 90,000 ہو چکا ہے جی, 90,000 تک پہنچ گئی یہ فگر. 90,000. آپ کی ملک کی اکانومی جو ہے وہ کمزور ہوئی, اور اس وقت جو ہے یہ ہم نہیں کہہ رہے, وال اسٹریٹ جرنل نے اس پہ لکھا ہے کہ $7.1 بلین کا ویپن چھوڑ کر گئے تھے امریکی وہاں پر, اور وہ سارے ویپن یہ TTP کو انہوں نے بیچے ہیں. وہ TTP جو ہے اس کو پاکستان پہ استعمال کر رہی ہے. مظفر صاحب آپ کی ساری باتیں درست, آپ کے سارے دلائل درست, لیکن یہ سارے دلائل چیف منسٹر KP کو ساتھ بٹھا لے نا, وفاق بیٹھ جائے, ریاست کے نمائندے رہے. ہم تو فریدہ فاروقی صاحبہ آپ یہ بڑا اچھا کام سر انجام دے رہی ہیں. ہم تو انہیں بٹھانے کو تیار تھے, تبھی وزیر اعظم صاحب نے انہیں فون کیا نا. اس بات سے قطع نظر وزیر اعظم کے وزراء عطا اللہ تارڑ صاحب مجھ سمیت ہم کہہ رہے تھے کہ وزیر اعظم نہیں بنیں گے, لیکن جب وہ بنے وزیر اعظم نے انہیں مبارکباد بھی دی اور کہا بیٹھتے ہیں. اس کے بعد وزیر اعظم صاحب KP کے گئے, میں وزیر اعظم صاحب کے ساتھ تھا, تو وزیر اعظم صاحب نے وہاں پر KP میں بات کی کہ جی آپ آئیں اور بات کریں. PM نے ایون کہ IG اور چیف سیکرٹری KP کو میسج دیا. اس کے بعد PM نے دوبارہ آپ کو دعوت دی, آپ اگر نہیں آئیں گے بار بار دعوت دینے پر اور آپ آپریشن کی مخالفت کریں گے, اور جو فریق آپریشن کر رہا ہے, جس فریق کا سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے آپریشن رائے راست میں, آپریشن رائے نجات میں, جن کے سرونگ آفیسرز شہید ہو جاتے ہیں, اس فریق نے رسپونڈ تو کرنا ہے کہ ایک تو ہم اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں, پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنا رہے ہیں, ہم KPK میں ایک آپریشن کو سر انجام دے رہے ہیں, اور ایک KPK کی جو حکومت ہے اور اس کا وزیر اعلیٰ ہے اس کو جو ہے وہ ڈسکریج کر رہے ہیں یا ہمارا حوصلہ گھٹا رہے ہیں, تو اس پہ اگر DGI اس پہ رسپونڈ بھی نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے ڈاکٹر شفقت صاحب, اس کا ذرا جواب دے دیجیے گا. اور KP میں ملٹری آپریشن تو ہو رہے ہیں, IBOs بھی ہو رہے ہیں, آپ بے شک انکار کرتے رہیں, ٹویٹس کرتے رہیں, بیانات دیتے رہیں, اسمبلی میں تقریریں کرتے رہیں, لیکن آپریشن تو چل رہے ہیں, IBOs بھی ہو رہے ہیں, تو آپ کا کچھ کہنا تو کوئی وقت رکھتا ہی نہیں. پہلی بات تو یہ ہے نا غریدہ کہ ان کو بھی کہیں اور آپ بھی اور ہم سب اگر یہ کوشش کریں کہ جو ٹاپک ہم نے ابھی جس پہ ڈسکشن کرنی ہے اس کو دوسری چیزوں کے ساتھ جو ہے نا مکس نہ کرے, تاکہ بیانیہ بھی صحیح آئیں اور لوگوں کو ایک کلیئرٹی بھی نظر آئے کہ ہم کیا چاہتے ہیں, آپ کیا چاہتی ہیں, اور حکومت کو کیا کرنا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ دہشت گردی کی بات کر رہی ہے تو دہشت گردی اس وقت سب سے زیادہ اگر آپ کو نظر آ رہا ہے تو خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں. بلوچستان میں انہوں نے خود کہا کہ انہوں نے کتنی ہزار جو ہے نا ملٹری انٹیلیجنس بیس جو ہے نا انہوں نے کارروائیاں کی ہیں اور خیبر پختونخوا میں کی ہیں. پھر ایک نیریٹو بنایا جا رہا ہے کہ شاید بلوچستان جو ہے وہ زیادہ ترقی کر چکا ہے اور ہم جو ہے پیچھے رہ گئے ہیں, تو وہ بھی ہم کر لیں گے. آپ ہیں, انہوں نے جس طرح یہ تمام جرنلسٹ کو بلایا تھا, ان تمام جرنلسٹ کو لے کر جاتے ہیں اور افغانستان یہ بلوچستان کو بھی دکھاتے ہیں کہ وہاں پہ کیا ترقی ہے, اور وہاں کے لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ ان پہ کیا بیت رہی ہے, اور خیبر پختونخوا کے لوگوں کی بھی ہم بتاتے ہیں اور تیرا تک لے کر جاتے ہیں کہ یہاں پہ کیا چیزیں ہیں. اب یہاں پہ 2 چیزیں ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دیکھو ہم نے خود سے یہ فیصلہ نہیں کیا ہے, ہم نے تمام پارٹیوں کو بلا کے 15 پوائنٹ ایجنڈا بنایا, اس میں تمام پارٹیوں کو ہم نے ریپرزنٹیشن دی, تمام وکلاء کو, جرنلسٹ کو, جتنے بھی لوگ تھے خیبر پختونخوا کے پاکستان کو, ان کو بلا کے ہم نے یہ کہا کہ دیکھیں اگر خیبر پختونخوا میں دہشت گردی, پہلے تو بات یہ ہے کہ دہشت گردی کہاں سے آئی ہے. 2021 میں ہم چیختے رہے ہیں, ان کا خود کا جو ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل طارق خان جو فاٹا میں اس وقت جو ہے 2021 میں خود سروس دے رہا تھا, انہوں نے خود آج بھی کنفیشن کیا, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہم سے غلطیاں ہو گئی ہیں کہ جب 2021 میں یہ خود کہہ رہے تھے کہ ہم جو ہے یہ طالبان کو لے کر آتے ہیں, ان کو 30,000 سے لے کے 40,000 تک. سر 2021 میں پھر وزیر اعظم آپ کے عمران خان ہی تھے نا سر, 2021 میں وزیر اعظم آپ کے عمران خان تھے. وہی میں کہہ رہا ہوں, مجھے بولنے دے, ٹائم بھی ذرا کم ہو گیا. اس میں کیا ہوا کہ جی اس وقت باجوہ صاحب نے جب یہ بات کی, فیض حمید صاحب نے, اور جو ہمارے DGI ISPR صاحب تھے اس وقت کے, ان سب نے یہ فیصلہ کیا. عمران خان کو آپ نے مائنس کر دیا, بیچ میں سے بری الذمہ قرار دے دیا. میں نے کہا کہ وہ پرائم منسٹر تھے, ان کے سامنے یہ بات ہوئی تھی, کیبنٹ میں یہ جو ہے ریجیکٹ ہوئی بات,
پھر اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ جو پارلیمنٹری کمیٹی برائے قومی سلامتی ہے اس میں دوبارہ یہ لے کر آئے ہیں اور وہاں پہ لمیٹڈ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. اور آپ نے کل پروگرام میں دیکھا ہوگا کہ قادری صاحب نے بھی اس بات کی جو ہے نا وہ کی ہے تردید کی. وہاں پہ ہم بیٹھ کے ہم نے جو ہے نا اس کو ریجیکٹ کیا کہ ہم کسی بھی آپریشن کے ساتھ نہ جانے والے ہیں اور نہ طالبانوں کو لے کر آنے, کیونکہ ہمیں فائدہ ڈاکٹر بتایا کہ شفقت صاحب میرے طالبانوں کا پاس اگر ہم لے ٹائم کر آتے ختم ہیں ہو تو چکا کیا ہے, ہوگا. ٹائم ختم ہو چکا ہے انشاءاللہ. پھر اس کے بعد کیا ہوا, دیکھیں مجھے پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 2022 کو 6 جولائی کو جب ہماری حکومت ختم ہو گئی تھی اور رانا ثناء اللہ صاحب نے خود ایک ٹویٹ کیا کہ ہماری جو ہے پارلیمنٹری کمیٹی برائے قومی سلامتی میں یہ باتیں ڈسکس ہوئی اور ہم جو ہے طالبانوں کو لے کر آئے اور ان کو جو ہے اسی بنیاد پہ انہیں ایجنڈا بھی پیش کیا تھا. تو لے کر آئے کہ انہوں نے کیوں ہی لے کر آئے تھے اور پھر اس کا کیا فائدہ ہوا. سر ایک منٹ سر رک جائیں, ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا لیکن میں یہاں پہ تھوڑا سا ایکسٹینڈ کر رہی ہوں. حذیفہ صاحب ذرا کوئکلی اس پہ رسپونڈ کر دیجئے گا. یہ الزام سارے کا سارا 2022 جولائی وزیر اعظم شہباز کے سر پہ آتا ہے کہ انہوں نے سائن کیے. جی میں بالکل اس پہ رسپونڈ کر رہا ہوں. جی میں رسپونڈ کر رہا ہوں. دیکھیں میں اس الزام تراشی میں پڑھنا ہی نہیں چاہتا. ہم یہ کہتے ہیں کہ 80,000 دہشت گرد ٹی ٹی پی کے سر وزیر اعظم شہباز نے سائن کیے ڈاکومنٹ سیٹلمنٹ کے کہ نہیں کیے, ری سیٹلمنٹ کے ڈاکومنٹ. او بھئی آپ مجھے بات مکمل تو کرنے, 1 منٹ میں مکمل کروں گا. 1 منٹ میں بات, آپ کی بات کا جواب نہ ہو تو پھر آپ میرا گریبان پکڑیے گا. عرض یہ کہ 80,000 دہشت گرد آباد ہوئے یہاں آ کر جو کہ مختلف آپریشنز میں کچھ جانم حاصل ہوئے تھے, ایلیمینیٹ ہوئے تھے. ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ تحریک انصاف کے دور میں ہوئے ہیں, تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے وہ نون کے دور میں ہوئے ہیں. یعنی دونوں اس بات پہ متفق ہیں کہ وہ دہشت گرد KPK میں آ چکے ہیں. تو بھئی جس طریقے سے انہیں پہلے نکالا تھا آپریشن کر کے ویسے ہی نکالنا ہے ہم نے. اس بات میں پڑھ ہی نہیں رہا. آپ نے ہمارے کھاتے میں ڈال لیں, پھر بھی اگر ہمارے کھاتے میں بھی ڈال رہے ہیں اور آپ مان رہے ہیں کہ وہ دہشت گرد KPK میں آ چکے ہیں تو ان کا کلا کما وہی آپریشن کریں گے جس کا ماضی میں ان کا کلا کما. بہت بہت شکریہ حذیفہ رحمان صاحب. ڈاکٹر شفقت صاحب, یہ ڈیبیٹ نہ صرف پورا پروگرام بلکہ کئی پروگرام ڈیمانڈ کرتی ہے, لیکن انفارچونیٹلی یہاں پر اس ڈیبیٹ کے لیے وقت ختم ہو رہا ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو جو مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, سیاسی مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, ناٹ دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات, اس میں NDC نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی نے جو آج قومی کانفرنس کی ہے اس میں سے نکلے گا کیا, اس پہ ذرا بات کریں گے. اسٹے ود اس پلیز. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج ایک بڑی زبردست اور بڑی اچھی پیش رفت ہوئی ہے, مثبت پیش رفت ہوئی ہے. اس وقت ملک میں جو سیاسی جمود طاری ہے اس کو توڑنے کے لیے نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی, جو کہ ملک کے کچھ بڑے ہی سینئر اور معتبر سیاستدانوں پر مشتمل یہ کمیٹی ہے, انہوں نے ایک قومی کانفرنس کا انعقاد کیا. اس کا اعلامیہ بھی آیا اور اس فورم کے ذریعے اس ایکسپریشن کو جو ہے پہنچایا گیا ہے نہ صرف عوام تک بلکہ حکومت تک بھی کہ مذاکرات ہونے چاہیے, ملاقات ہونی چاہیے, پیرول پہ رہائی ہونی چاہیے کچھ سیاسی قیدیوں کی, اور اس کے بعد معاملات بہتر ہو سکتے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس فورم سے یہ قومی کانفرنس ہوئی ہے نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی, اس کی پولیٹیکل ویلیڈیشن کیا ہے, اور خاص طور پہ اپوزیشن یعنی کہ TTAP اور PTI نے شرکت ہی نہیں کی, تو کیا یہ متبادل ثابت ہو سکتی ہے؟ اسی پر بات کریں گے. NDC کے دو بڑے ہی زبردست سینئر اور معتبر نام میرے ساتھ موجود ہیں. فواد حسین چودھری صاحب سابق وفاقی وزیر ہیں, ممبر ہیں NDC کے, اور عمران اسماعیل صاحب سابق گورنر سندھ ہیں اور ممبر ہیں NDC کے. فواد چودھری صاحب, آپ لوگوں نے قومی کانفرنس تو کر لی, بڑی زبردست ہو گئی, باتیں ہو گئیں, آئیڈیاز وہاں سے سامنے آ گئے, سوالات آ گئے, سوالات کے کچھ جوابات آپ لوگوں نے خود بھی دے دیے, لیکن کیا یہ محض نشستند گفتند برخاستند رہی یا اس کے بعد کچھ عملی طور پہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں غریبہ, تالی تو دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. ہمارا تو جو فرض ہے وہ ہم ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں, میں ہوں, آپ ہیں, عمران ہیں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو, سچی بات یہ ہے کہ اب ملک سے باہر نہیں جا سکتے. ہم لوگوں نے پاکستان میں ہی رہنا ہے, یہیں پہ مرنا ہے. ہماری کوشش تو یہی ہونی چاہیے کہ ملک میں کیسے بہتری آ سکتی ہے, اور اس بہتری کے لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک پولیٹیکل ٹمپریچر نیچے نہیں آتا پاکستان کی اندر اسٹیبلٹی آنا مشکل ہے, اور ٹمپریچر تب نیچے آ سکتا ہے جب ڈائیلاگ ہو. اب ہم نے ایک ڈائیلاگ کے لیے ایک میکنزم کریٹ کیا ہے. ہم نے حکومت کو, اسٹیبلشمنٹ کو یہ آفر کی ہے کہ کیسے آپ ٹمپریچر نیچے لا سکتے ہیں. مثلا ہم نے ایک فارمولا پیش کیا ہے جس میں ہم چاہتے ہیں کہ خواتین قیدیوں کو آپ ریلیف دیں, ہم چاہتے ہیں کہ سیاسی کارکنوں کو آپ ریلیز کریں, میڈیا کے اوپر جو پابندیاں ہیں ان کو تھوڑا ریلیکس کیا جائے, اور پھر جو کوٹ لکھپت کے کم از کم جو ہمارے تحریک انصاف کے
لوگ ہیں ان کو ریلیف دیں تاکہ ایک ماحول بنے کہ جہاں پہ بات چیت آگے بڑھ سکے. اب جس طرح سے آپ نے کہا کہ اب اس کا مستقبل کیا ہے, تو دیکھیے لارجلی ڈپینڈز آن گورنمنٹ اینڈ اسٹیبلشمنٹس ڈیسیژن میکنگ کہ وہ کیا چاہتے ہیں. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ملک کے اندر واقعی ٹمپریچر نیچے لانا ہے, اور پی ٹی آئی اور یہ جو تحریک تحفظ آئین ہے, یہ تو ظاہر ہے کہ نہ تو سوالوں کا کوئی جواب دے سکتے ہیں, نہ ہی ان کی کیپیسٹی ہے کہ وہ کوئی ڈائیلاگ کرا سکیں. ہماری نظر کے اندر جو سیاسی قیدی ہیں وہ مذاکرات کر سکتے ہیں تحریک انصاف کے بہاف پہ, اور اگلی ڈیسیژن میکنگ اگر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ وہ آگے جا سکتے ہیں وہ آگے جائیں گے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ملک زبردست چل رہا ہے اور ایسے ہی چلنا چاہیے, اب پھر ان کی مرضی, میں اور آپ کیا کر سکتے ہیں. ٹھیک. عمران اسماعیل صاحب, کہ آپ بھی یہی سمجھتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا کوئی اور راستہ, یا این ڈی سی نے ایک متبادل فورم پریزنٹ کر دیا ہے باوجود اس کے کہ حکومت نے آج کہا کہ جی ہم صرف ان سے بات کریں گے, ان سے مذاکرات کریں گے جن کا پولیٹیکل مینڈیٹ ہے یا جو الیکٹڈ لوگ ہیں. تو جب حکومت کی یہ سوچ ہے تو پھر آپ سے وہ بات کس طرح کریں گے, اور آپ کا فورم کس طرح سے مؤثر ثابت ہو سکتا ہے, آپ کی آواز؟ شکریہ غریدہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ آج سے کوئی اگر مہینہ پیچھے آپ چلی جائیں تو کوئی آواز نہیں تھی, کوئی بات نہیں کر رہا تھا ڈائیلاگ کی. درست. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے بڑی ایک محنت کی ہے اس کے اوپر, اور اس کا آج ہمیں پھل بھی ملا ہے کہ آج پاکستان میں ہر طرف سے ڈائیلاگ کی بات ہو رہی ہے. کون کس سے ڈائیلاگ کرے گا یہ اس بات کو چھوڑ دیں. فی الحال یہ کہ ڈائیلاگ کی بات تو شروع ہوئی کہ جی ہم ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں, ڈائیلاگ ہی راستہ ہے, ساری چیز ہوئی. اور آج وزیر اعظم نے آتھورائز بھی کیا ہے غالباً ایاز صادق صاحب کو کہ وہ ڈائیلاگ کا آغاز کریں, بات چیت شروع کریں. ایاز صادق صاحب سے ہماری آلریڈی میٹنگ بھی ہو چکی ہے, اور ایاز صادق صاحب نے بھی بڑا پازیٹیو اس کو لیا تھا کہ جی ٹھیک ہے, یہ آپ کی کوشش بڑی اچھی ہے اور ہم وزیر اعظم سے بات کریں گے. خود انہوں نے کہا کہ میں بات کروں گا وزیر اعظم سے کہ ڈائیلاگ شروع ہونے چاہیے. اور میں تو اس سمجھتا ہوں کہ یہ این ڈی سی کا ہی کریڈٹ ہے کہ یہ بات یہاں تک پہنچی ہے. دوسری بات رہی کہ ہم کون ہیں یا ہماری پولیٹیکل ویلیڈیشن کیا ہے, تو ہم وہ ہیں جنہوں نے اس ڈائیلاگ کو جیل کے اندر تک پہنچایا ہے, اور اس کو بلاک وہ کر رہے ہیں جو اپنے آپ کو پی ٹی آئی کا لیڈر کہتے ہیں, لیڈرشپ کہتے ہیں, اور وہ اس کو جیل کے باہر ہی روکنا چاہتے ہیں, جن کی اپنی لیڈرشپ شاید چیلنج ہوتی ہے ان ساری چیزوں سے, اور وہ نہیں بات کرنا چاہتے. یعنی ہم یہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ اگر ہمارا ایجنڈا ایک ہی ہے کہ ہم ڈائیلاگ کے ذریعے ریلیف دلانا چاہتے ہیں, ہم باہر جو قید ہیں لوگ ان کو باہر لانا چاہتے ہیں, ہم پاکستان کو ایک مثبت راستے پہ ڈالنا چاہتے ہیں, اکانومی بہتر کرنا چاہتے ہیں, اس ایجنڈے سے کس کو ڈفر ہو سکتا ہے, کون ڈفر کر سکتا ہے اس کو, ماں سوائے ان لوگوں کے جن کو خود اپنی لیڈرشپ خطرے میں لگتی ہے, اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہو سکتا. اور یہاں پہ تو حالات یہ ہیں کہ موسٹلی تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ کئی لوگ ایسے موجود ہیں خود پی ٹی آئی کی صفوں میں جن کی دکانیں اس پہ چل رہی ہیں کہ عمران خان اور دیگر لیڈرشپ جیل میں رہے اور وہ ان عہدوں پر بیٹھ جائیں جس کو وہ کبھی انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا. سو آئی تھنک کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے, میں ان کو چھوٹے چھوٹے امپیڈمنٹس کہتا ہوں کہ چھوٹے چھوٹے ہیں, یہ آتے رہیں گے. بٹ ہم نے ایک بڑی فراق دلی کا مظاہرہ کیا. ہم نے ٹی ٹی اے پی کے سربراہ جناب محمود خان اچکزئی صاحب سے بات کی, ان کو میں نے خود کال کی, میں نے ان سے کہا کہ ہم آپ کے گھر آنا چاہتے ہیں, آپ کو دعوت دینا چاہتے ہیں, آپ اس کے بعد اپنا فیصلہ کر لیجئے گا, ہماری بات سن لیں. لیکن انہوں نے خیر بڑی عزت دی, انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ کے لیے بڑی عزت ہے اور آل ریسپیکٹ فار یو, بٹ ہم نے اپنا ایک فورم بنایا ہے اور ہم اس فورم کے اوپر ہم کانفرنس کر چکے ہیں, ہم دوسری کانفرنس کا حصہ نہیں بنیں گے. سو دیٹ واز ہز چوائس. پھر ہم نے پی ٹی آئی کے کئی لیڈروں کے ساتھ بات کی, فواد چودھری نے بھی کی, میں نے بھی کی, اور ان سب نے یہ ایگری بھی کیا کہ جی اس کی ضرورت ہے, یہی راستہ ہے. لیکن انہوں نے کہا جی ہم پی ٹی آئی کے فورم سے آپ کے ساتھ بات نہیں کر سکتے بیکاز وہ ہم آپ کو پی ٹی آئی کا سمجھتے نہیں. بھائی آپ نہیں سمجھتے, نہ سمجھیں پی ٹی آئی کا, آپ کا ایجنڈا تو ایک ہی ہے نا. آپ ان لوگوں کے ساتھ بات کر سکتے ہیں جنہوں نے آپ کی حکومت گرانے میں مدد کی, آپ ان لوگوں کے ساتھ بات کر سکتے ہیں جن سے آپ زندگی بھر لڑائی جھگڑا کرتے رہے. مولانا فضل الرحمان سے پی ٹی آئی کے کیا خیالات تھے, خود اچکزئی صاحب کے بارے میں پی ٹی آئی کے کیا خیالات تھے, آخر بیٹھ کے بات کر رہے ہیں نا ان سے. ہم تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی اپنی مرضی سے تو نہیں چھوڑی, ہم تو پی ٹی آئی بنانے والوں میں سے ہیں. سو لہٰذا لیکن بٹ دس از دیئر اون چوائس. ہم اپنا کام کرتے رہیں گے, ہم اپنا نیکسٹ جو ہمارا اس کے بعد ہے
وہ ہم نے ملتان اناؤنس کیا ہے، اور ملتان میں انشاءاللہ ہم اس سے بڑا ایک بیٹھک جو ہے وہ وہاں پہ رکھیں گے، اور ہم دوبارہ ان سب دوستوں کو بلائیں گے. ہو سکتا ہے کہ ان میں سے کوئی مان جائے یا نہ مانے. ٹھیک، یہی سوال میں فواد صاحب آپ سے بھی کرنا چاہتی کہ جب پی ٹی آئی یا ٹی ٹی اے پی نے ہی آپ کو تسلیم نہیں کیا تو حکومت آپ کو تسلیم کیسے کرے گی؟ اپنا پولیٹیکل مینڈیٹ یا اپنی پولیٹیکل ویلیڈیشن یا ایک نیگوسیشنز کی ویلیڈیشن آپ کیسے منوا پائیں گے؟ پچھلی دفعہ جب ملاقات کی رانا ثناء اللہ صاحب اور ان کے مذاکرات شروع ہوئے یہ اپنے حکومت کے اور ان کے، تو میں نے رانا ثناء اللہ صاحب کو کال کی اور میں نے انہیں کہا کہ سر آپ اتنے ہائی ٹمپریچر میں جو بات چیت شروع کر رہے ہیں کیسے کامیاب ہوگی؟ آپ کی تو ناکامی سامنے لکھی ہوئی ہے. اور ایگزیکٹلی وہی ہوا اور وہ ملاقات جو ہے وہ ناکام ہو گئی. بعد میں رانا ثناء اللہ صاحب نے جو ہے جب میرا رابطہ ہوا تو انہوں نے ایگری کیا کہ تم صحیح کہہ رہے تھے اور اتنے ہائی ٹمپریچر میں بات چیت نہیں ہو سکتی. ابھی بھی ایاز صادق صاحب سے جب گورنر صاحب اور میں ملنے گئے تو میں نے انہیں کہا کہ آپ دیکھیے، ایک طرف آپ بیٹھے ہیں، رانا ثناء اللہ بیٹھے ہیں، اسحاق ڈار بیٹھے ہیں، اعظم نذیر تارڑ بیٹھے ہیں، دوسری طرف کون بیٹھے گا؟ جو لوگ اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاکرات کر لیں گے، دیکھیے اچکزئی صاحب ہو گئے، علامہ ناصر عباس ہو گئے، سلمان اکرم راجہ ہو گئے، یہ وقاص وغیرہ ہو گئے، ایون گوہر ہو گئے. آپ عمران خان کو اتنے طویل عرصے سے جانتی ہیں، آپ پی ٹی آئی کو کور کر رہی ہیں، آپ تصدیق کریں گی عمران خان ان لوگوں کو نہیں جانتے، نہ ہی یہ لوگ عمران خان کو جانتے. اسی پوائنٹ پہ ایک بریک لینے دیں، اسی پوائنٹ پہ، اسی مزیدار سے پوائنٹ پہ ایک بریک لینے دیں. نہیں، واپس آ کے آپ کے پاس ہی آؤں گی، واپس جواب آپ کا ہی مکمل لوں گی، لیکن یہ پوائنٹ بڑا مزیدار ہے، بریک کا وقت بھی ہو گیا ہے. تو لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. فواد صاحب کا یہ مزیدار سا پوائنٹ، مزید تفصیل اور عمران اسماعیل صاحب سے کچھ مزید سوالات. اسٹے ود اس پلیز. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. فواد چودھری صاحب، آپ کا جواب ڈیو ہے. اچھا دیکھیے، اب یہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ میری بات کی تصدیق کریں گی کہ یہ لوگ عمران خان کو نہیں جانتے، نہ عمران خان ان کو جانتے ہیں. اور عمران اسماعیل اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ بات کرتے ہیں تو عمران خان کو لگ رہا ہے کہ یہ فرینچ بول رہے ہیں، اور عمران خان جو بول رہے ہیں ان کو لگ رہا ہے وہ پرشین بول رہے ہیں. دیکھیے، آپ بات کس سے کریں گے؟ جو ایاز صادق صاحب ہیں، ڈار صاحب ہیں، اعظم ہے، رانا صاحب ہیں، یہ اگر آپ نے ابھی بات کی کہ وہ کہہ رہے ہیں الیکٹڈ لوگوں سے ہم بات کریں گے، الیکٹڈ لوگوں میں عمران خان کا بندہ کون ہے؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دیکھو، اسی لیے ہم یہ عرض کر رہے ہیں کہ یہ جو شاہ محمود قریشی ہے، محمود الرشید ہے، اعجاز چودھری ہے، یاسمین راشد ہے، عمر چیمہ ہے، خود عمران ہے، میں ہوں، جب ہم لوگ عمران خان سے بات کریں گے وہ ایک اور لیول کے اوپر بات جو ہے وہ ہو سکتی ہے. فواد صاحب، پچھلی بار آپ نے کوٹ لکھپت والوں کے لیے ریلیف مانگا تھا تو ان کو 9 مئی میں مزید 10 سال کی سزائیں ہو گئی تھی. مزید ریلیف نہ مانگیے گا ان کے لیے اب؟ نہیں، سزاؤں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جب عمران خان یہ نواز شریف کی اور اپنا ان کی فوج کی بات چیت ہو رہی تھی، اسی وقت نواز شریف کو بھی سزائیں ہو رہی تھی. یہ ایشو نہیں ہوتا سزائیں کون سے، یہ کون سے سزائیں، ہر ایک کو پتہ ہے یہ کون سے کیسز ہیں، کن کے اوپر سزائیں، وہ پرابلم نہیں ہے. پرابلم یہ ہے کہ کیا آپ، مجھے صرف یہ سمجھ نہیں آئی کہ جب آپ مذاکرات کی بات کریں گے تو آپ ان لوگوں سے مذاکرات کریں نا جو عمران خان سے بھی آگے بات کر سکیں. ان لوگوں سے مذاکرات کا کیا فائدہ جو اپنی بات آگے کنوے ہی نہیں کر سکتے. لیکن حکومت آپ سے مذاکرات کیوں کرنا چاہے گی عمران اسماعیل صاحب، جبکہ حکومت کو سوٹ کرتا ہے کہ عمران خان تو جیل میں ہو اور حکومت چلتی رہے، حکومت کی اپنی دکان چلتی رہے، تو وہ کیوں اپنے ہاتھوں سے اپنے سب سے بڑے سیاسی حریف کو میدان میں اتاریں گے؟ عمران صاحب، میرے ذہن میں بھی یہ سوال تھا، اور جب ہم ملے نا پی ایم ایل این کے گروپ سے، جس میں ایاز صادق صاحب بھی تھے، رانا ثناء اللہ صاحب تھے، اعظم نذیر تارڑ صاحب تھے، ان سے جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے جب ہمارا آئیڈیا سنا کہ یہ ہم چاہ رہے ہیں کہ کوئی نیشنل ڈائلاگ شروع ہو جائے، تو ان تینوں حضرات نے بڑا کھل کے انہوں نے کہا کہ جی یہ ایک سولوشن ہے پاکستان کی بیٹرمنٹ کی طرف، آپ اس پہ کام کریں، ہم وزیر اعظم سے بات کریں گے اور ہم ضرور آپ کے ساتھ بات چیت شروع کریں گے. تو میرے ذہن میں بھی یہ سوال آیا کہ یار یہ کوئی سیاسی جواب تو نہیں دے رہے ہمیں، کیونکہ اگر تو یہ اس طرف جائیں گے ڈائلاگ کی طرف تو اس میں تو ان کا نقصان ہے، ان کا تو فائدہ اسی میں ہے کہ جی یہ ان لوگوں کی لڑائی چلتی رہے اور یہ اپنا آرام سے بیٹھے رہے. تو میں نے ایگزیکٹ یہ سوال ان سے کیا، میں نے ان سے کہا کہ جناب میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہے، ایز اے لے مین میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ میرا یہ خیال ہے کہ
जब तक ये लड़ाई है, जब तक ये सर्दमोरी है या ये हीटेड माहौल है, तब तक तो आपको बड़ा कंफर्ट जोन है हुकूमत करने का। और जिस दिन ये लड़ाई खत्म हो गई और इमरान खान को रिलीफ मिला और वो बाहर आए, तो वो उन्होंने फिर आपके पीछे पड़ जाना है और आपको हो सकता है उन्होंने इस बार आपको अंदर दे देना है। तो क्या आप क्या सोच के ये मुझे जवाब दे रहे हैं कि जी हम चाहते हैं कि डायलॉग हो? ठीक। तो उन्होंने मुझे बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने कहा कि देखें, हमने कई बार ये चीजें देखी हैं और किसी भी हुकूमत वक्त को हाई टेम्परेचर्स के अंदर हुकूमत करने में मजा नहीं आता या वो कर नहीं पाते, क्योंकि उनकी इंगेजमेंट दूसरी तरफ ज्यादा रहती है बनिस्बत पॉजिटिव काम करने के। और जब भी हमने ये हालात देखे हैं, उसके बाद हमने देखा है कि जो मामलात होते हैं वो पाकिस्तान के लिए बेहतरी की तरफ नहीं जाते, वो पाकिस्तान के लिए एक स्पीड ब्रेकर साबित होते हैं कि जी ये मामलात, और वो उसका फिर खुमियाजा उसी हुकूमत को भुगतना पड़ता है जिसने उस वक्त उसको एंजॉय किया हो। सो लिहाजा हम समझते हैं कि इट्स अ वेरी नोबल एफर्ट एंड लेट्स सिट डाउन एंड डू इट। राइट। एनडीसी की सूरत में एक पाकिस्तान की बेटरमेंट के लिए एक और मुतबादिल फोरम प्रेजेंट किया गया है। हुकूमत को, एस्टैब्लिशमेंट को संजीदगी के साथ इस मुतबादिल फोरम पर गौर करना चाहिए और एंगेजमेंट करनी चाहिए। बहुत शुक्रिया फवाद हुसैन चौधरी साहब और इमरान इस्माइल साहब। दैट्स अ रैप जी। ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।